ہائی کورٹ میں جسٹس انوار الحق صاحب کے اعزاز میں فل کورٹ ریفرنس ہو رہا ہے، آئیے ملاحظہ کریں۔ آج ریٹائر ہونے والے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس انوار الحق صاحب کی فل کورٹ ریفرنس آپ نے ملاحظہ فرمائی، اور اگلے جو ہمارے چیف جسٹس ہوں گے وہ سردار شمیم صاحب ہوں گے۔ ہم جسٹس انوار الحق صاحب کو کامیاب ڈیوٹی دینے پر اور کامیاب اپنے شیڈول کو چلانے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کو الوداع کہتے ہیں اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں۔ قانونی ٹی وی چینل زندہ باد۔